اللہ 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 اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر قسم کا درد، بیماری، بخار، سانس کی تکلیف، آکسیجن کی کمی، اس وقت لوگوں کو آکسیجن لینے میں تکلیف ہو رہی ہے، تو ان کے لیے طب نبوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا حدیث کے اعتبار سے علاج جو بہت ہی آسان ہے، الحمدللہ میں نے اس وقت میں بہت سے ساتھیوں کو عمل بتایا تو کافی بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ ترمذی کی روایت ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو بخار اور ہر قسم کے درد سے نجات حاصل کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا سکھاتے تھے، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار۔ اس دعا کو اہتمام کیجئے، ضرور فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔